السلام علیکم ناظرین کرام، نئی ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ پی ٹی آئی کی جانب سے ایک دفعہ پھر سے اسمبلیوں سے استعفوں پر غور شروع کر دیا گیا ہے کہ اسمبلیوں سے استعفے دیے جائیں، سسٹم کے خلاف اعلان جنگ کیا جائے اور کھلم کھلا دم دم مست کلندر کر کے عمران خان کو اڈیالہ جیل سے نکالا جائے۔ اس ہائبرڈ، اس اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول والی اسمبلی میں رہنا نہیں چاہیے۔ اس طرح کی مشاورت اب شروع ہو چکی ہے، غور شروع ہو چکا ہے۔ کیا یہ پی ٹی آئی کا درست فیصلہ ہوگا یا غلط فیصلہ ہوگا، اس پر بات کریں گے۔ پھر عمران خان کے القادر ٹرسٹ کی سماعت آج اڈیالہ جیل میں ہوئی ہے اس کیس کے حوالے سے، اور خاص طور پر آج جو عمران خان کی جانب سے اعلانات اور پیغامات دیے گئے اڈیالہ جیل سے، وہ بڑے اہم ہیں۔ اس حوالے سے بھی بات کرتے ہیں، اور پھر کچھ دیگر خبریں ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھنی ہیں۔ ناظرین کرام، سب سے پہلے کل اسحاق ڈار کو ڈپٹی وزیر اعظم بنایا گیا۔ اب اس کو لے کے محمد مالک، سینئر صحافی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اسحاق ڈار کو ڈپٹی وزیر اعظم بننے سے شہباز شریف کا قد مزید چھوٹا ہوا ہے۔ اب آپ یوں کہہ لیں کہ اسلام آباد میں ڈیفیکٹو وزیر اعظم اسحاق ڈار ہیں، شہباز شریف کے پاس پہلے بھی طاقت نہیں تھی، ساری طاقت اسٹیبلشمنٹ کے پاس تھی، اب وہ مزید کم ہو کے معاملات اسحاق ڈار کے ہاتھ میں آ گئے ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ نے شہباز شریف کو عقل کل سمجھا ہوا تھا یا اپنا نمائندہ لگایا ہوا تھا اسلام آباد میں۔ اب پاور ڈیوائیڈ ہو گئی ہے، تو اس پر محمد مالک کہتے ہیں کہ میرا مشورہ ہے اسٹیبلشمنٹ کو کہ اب عمران خان سے بات کر ہی لیں۔ یعنی اتنا رسوا اور اتنا ذلیل ان جوکروں کے ہاتھوں ہونے سے بہتر ہے کہ عمران خان سے ہی بات کر لیں۔ دوسری جانب 190 ملین پاؤنڈ نیب کیس میں عمران خان کی ضمانت کا کیس ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، جس میں پی ٹی آئی کی جانب سے دلائل مکمل ہو چکے۔ آج بغیر کسی کاروائی کے سماعت 6 مئی تک ملتوی ہو گئی ہے۔ اب ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ نیب کے وکیل امجد پرویز پیش ہی نہیں ہوئے۔ اب یہی رہ گیا ہے ہیلے بہانے پیش نہ ہونا۔ دوسری طرف عدت والے کیس میں رضوان عباسی جو ہے وہ پیش نہیں ہوتے، ادھر امجد پرویز پیش نہیں ہو رہا، تو کسی بھی طرح سے عمران خان کے کیسز کو ڈیلے کیا جائے، یہ سب کو پتا ہے کہ یہ کیسز ٹکنے والے نہیں ہیں۔ ان کو اب ٹیکنیکل طریقے سے لیٹ کیا جا رہا ہے، کبھی وکیل نہیں آیا، کبھی کوئی بہانہ لگا دیا، کبھی کچھ مانگ لیا۔ بہرحال آج عامر فاروق نے کہا کہ میری طبیعت نہیں ٹھیک تھی، سنگل بینچ کے کیسز بھی نہیں سنے، یہ کیس سننے کے لیے اس لیے بیٹھا ہوں کہ اگر میں نہ آتا تو غلط تاثر جاتا۔ نیب پروسیکیوٹر آئندہ سماعت پر پیش نہ ہوئے تو ریکارڈ دیکھ کر فیصلہ کر دیں گے، تفتیشی افسر آئندہ سماعت پر لازمی پیش ہوں۔ یہ عامر فاروق نے کہا ہے کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میں نے باقی کیسز بھی نہیں سنے، اگر یہ کیس نہ سنتا تو یہ تاثر جاتا کہ عامر فاروق کا ابھی بھی سافٹ ویئر اپڈیٹ نہیں ہوا، ابھی بھی عامر فاروق اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ عمران خان کے کیسز ڈیلے کر رہا ہے۔ تو 6 مگوئیاں ہونی تھی، اس لیے میں آ گیا ہوں، لیکن اب نیب والے نہیں آئے تو اب اگلی سماعت تک اگر وہ نہیں آتے تو پھر ریکارڈ چیک کر کے ہم فیصلہ کر دیں گے۔ اب 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس یعنی القادر ٹرسٹ کیس کی جو اڈیالہ جیل میں سماعت ہوئی اس کے حوالے سے بھی ذرا سن لیں۔ 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس پر اڈیالہ جیل میں سماعت 3 مئی تک ملتوی، 4 مزید گواہان کے بیانات قلم بند، 1 گواہ پر جرا مکمل، مجموعی طور پر 25 گواہان کے بیانات قلم بند، 16 گواہوں پر جرا مکمل ہو چکی ہے۔ احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا نے سماعت کی، عمران خان اور بشرا بی بی کو عدالت میں پیش کیا گیا، تو یہ سماعت بھی 3 مئی تک اب ملتوی ہو گئی ہے۔ اب آتے ہیں عمران خان نے اڈیالہ جیل میں جو گفتگو کی ہے۔ ایک تو چیئرمین پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے حوالے سے عمران خان سے پوچھا گیا تو عمران خان نے کہا کہ ابھی تک نام کوئی بھی فائنل نہیں ہوا، مجھے مشاورت ہی نہیں کرنے دی جا رہی، جیسے ہی مشاورت مکمل ہوتی ہے تو آپ کو بتا دیا جائے گا۔ اس پر پوچھا گیا کہ شیر افضل مروت کا نام آپ نے دیا تو کیا شیر افضل مروت کا نام فائنل نہیں ہے؟ اس پر عمران خان نے کہا کہ شیر افضل مروت کا نام ہی دیا تھا، ابھی اس پہ مزید تجاویز آئی ہیں، اس پہ مشاورت ہوگی تو اس کے بعد حتمی اور فائنل فیصلہ کیا جائے گا۔ یعنی انہوں نے کہا کہ پہلے شیر افضل مروت کا نام دیا تھا، پھر مجھے بتایا گیا کہ اس نام پر کوئی اعتراض ہے۔ بہرحال ابھی جب مزید مشاورت جب تک نہیں ہوتی اس حوالے سے کچھ کہہ نہیں سکتے۔ جبکہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کے حوالے سے بھی بیرسٹر گوہر نے بتایا کہ مذاکرات نہیں ہو رہے، مگر مینڈیٹ ضرور ہے، مذاکرات کے معاملے پر بات صرف میں کروں گا، چیئرمین پی ایس سی سے متعلق کل تک حتمی فیصلہ ہو جائے گا، پارٹی چھوڑنے والوں کو دوبارہ لانے کا فیصلہ عمران خان خود کریں گے۔
پھر عمران خان نے جو اہم باتیں کی، عمران خان نے کہا کہ میڈیا ٹاک پر پابندی لگا کر میرے بنیادی حقوق ختم کر دیے گئے، میں اداروں کو کیسے نقصان پہنچا سکتا ہوں، سپریم کورٹ میں ہماری پٹیشن زیر التوا ہے جن پر سماعت نہیں کی جا رہی۔ اس کے علاوہ عمران خان نے کہا کہ علی امین گھنڈا پور کا اسلام آباد پر قبضے کا بیان درست ہے، مجھے پتہ ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے ساتھ تصاویر بنا کر بھی صوبے کا حق نہیں دیا جائے گا، مجھے پارٹی رہنماؤں سے صرف 30 منٹ ملاقات کی اجازت ہے، چیئرمین پی آئی سی کے نام پر مشاورت کر کے بتاؤں گا۔ علی امین گنڈا پور، عمر ایوب اور شبلی فراز کے علاوہ کسی کو بھی اسٹیبلشمنٹ سے بات کا اختیار نہیں دیا، لیکن باہر جب میڈیا سے گفتگو ہو رہی تھی تو بیرسٹر گوھر نے کہا کہ مذاکرات کے حوالے سے صرف مینڈیٹ میرے پاس ہے، لیکن عمران خان نے کہا کہ علی امین گنڈا پور، عمر ایوب اور شبلی فراز بات کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ میں نے کسی کو مذاکرات کے لیے مینڈیٹ نہیں دیا، میرے دور حکومت کا موجودہ دور سے موازنہ نہیں کیا جا سکتا، ملک کے جو حالات ہیں ان میں سرمایہ کاری ہی بچا سکتی ہے، ویسے ملک کے بچنے کے کوئی چانسز نہیں ہیں۔ دوسری جانب خیبر پختونخوا کے اندر جو الیکشن ٹریبیونل بنے ہیں انہوں نے آج سے کام شروع کر دیا ہے، تو بہت جلد دیکھیں گے آپ جن کی سیٹیں چھینی گئی ان کے فیصلے ریورس ہوتے آپ کو نظر آئیں گے۔ کل سپریم کورٹ کے اندر انتہائی اہم کیس سوموٹو کیس کی سماعت ہے، جو 6 ججز نے خط لکھا تھا، اس پر اب پاکستان بار کونسل کے 6 غیور ممبران نے پاکستان بھر سے بار ایسوسیشن اور وکلاء نمائندوں کو کل سپریم کورٹ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کے خط والے معاملے پر اظہار یکجہتی اور انصاف کی فراہمی کے لیے اکٹھے ہونے کی دعوت دی ہے، یعنی وکلاء کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا ہے کہ پہنچو سپریم کورٹ پہنچو تاکہ قاضی فائز عیسیٰ پر دباؤ ڈالا جا سکے اور 6 ججز والے معاملے پر انصاف حاصل کیا جا سکے۔ ملک بھر کے وکلاء کو یہ دعوت دے دی گئی ہے کہ کل سارے وکلاء سپریم کورٹ کے باہر پہنچیں۔ دوسری طرف کسان اتحاد کا آج پنجاب اسمبلی کے باہر دھرنے کا اعلان ہوا ہے، جس طرح سے کسانوں کے ساتھ ہو رہا ہے، جس طرح ظلم ہو رہا ہے، جتنا زیادتیاں اور ستم کیا جا رہا ہے، گندم نہیں خریدی جا رہی، اس کو لے کر کسانوں نے اب پنجاب اسمبلی کے باہر پہنچنا شروع کر دیا ہے۔ مریم نواز نے 2 دن پہلے ہی اپنے تمغے والے آئی جی کو یہ ٹاسک دے دیا تھا کہ آپ نے دھڑا دھڑ کسان رہنماؤں کی گرفتاریاں کرنی ہیں، تو یہ معاملہ بھی بڑا اہم ہے، اس پر بھی ہم آپ کو اپ ڈیٹ کرتے رہیں گے۔ پھر صاحبزادہ حامد رضا جو سنی اتحاد کونسل کے چیئرمین ہیں، ان کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا ہے کہ ہمیں اسمبلیوں سے استعفے دے دینے چاہئیں، پی ٹی آئی لیڈرشپ نیڈ ٹو کنسیڈر ریزائننگ فرام اسمبلیز اینڈ کمنگ آؤٹ آف آن اسٹریٹس اف عمران خان ڈیڈ ناٹ گیٹ جسٹس ان کمنگ ویکس وی آر ناٹ سٹنگ ان اسمبلیز ٹو گیو دس گورنمنٹ بریدنگ اسپیس آئی ول بی دا فرسٹ ون ٹو ریزائن فرام نیشنل اسمبلی فار عمران خان۔ تو حامد رضا کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اگر اگلے آنے والے دنوں میں عمران خان کو انصاف نہیں ملتا تو پھر ہم اسمبلی میں کیوں بیٹھے ہیں، ہم کیوں ان کو سپیس دیں کہ یہ حکومت کریں، ہم ان کے ناک میں کیوں نہ دم کریں، ہم سڑکوں پر آئیں، ہم اسمبلیوں سے استعفے دیں۔ اور انہوں نے کہا کہ عمران خان کی خاطر میں پہلا شخص ہوں گا جو وفاقی اسمبلی سے استعفیٰ دے گا، لیکن جو سمجھدار سیاستدان ہیں، جو سیاسی پنڈت ہیں، وہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا پہلے بھی اسمبلیاں چھوڑنا، اس کے بعد پنجاب اسمبلی کو ڈیزالو کرنا، کے پی کے کی اسمبلی کو ڈیزالو کرنا ایک سنگین غلطی تھی، جس کے نتیجے میں ہوا تو کچھ نہیں، محسن نقوی 13-14 مہینے کے لیے وزیر اعظم بن گیا، ادھر کے پی کے میں پی ٹی آئی کے ہاتھ سے معاملات نکل گئے، جو آپ کے پاس پنجاب یا کے پی کا شیلٹر تھا حکومت کا، وہ بھی آپ کے ہاتھ سے نکل گیا، جو بات چیت کرنے کی پاور ہوتی ہے، ایک طاقت ہوتی ہے نیگوسیشن کی، وہ بھی آپ کے ہاتھ سے نکل گئی۔ تو آپ نے بڑی سنگین غلطی کی اسمبلیوں سے استعفے دینے کی، آپ نے اپنے ہاتھ کاٹ کے ان کو دے دیے۔ تو ابھی بھی اگر پی ٹی آئی سسٹم سے نکلتی ہے، حالانکہ سسٹم کا سب کو پتہ ہے جس طرح کا گھٹیا اور کمپرومائزڈ سسٹم ہے، لیکن اس سسٹم سے پھر بھی آپ کو کچھ نہ کچھ طاقت ملتی ہے، اگر آپ اس سے نکل جاتے ہیں تو پھر آپ سنگین غلطی کریں گے، بڑی غلطی کریں گے جو کہ آپ کو نہیں کرنی چاہیے، آپ کو اسمبلی کے اندر رہ کے ان کی ناک میں دم کرنا چاہیے۔ آپ نکل جائیں گے تو وہ آسانی کے ساتھ تقاریر کریں گے، بل پاس کریں گے، قاضی صاحب نے 2/3 میجورٹی ان کو ویسے ہی دے دی ہوئی ہے، ان کا کیا جائے گا، آپ شور ڈالتے ہیں، رولا ڈالتے ہیں اور ان کو ٹیز کرتے ہیں، تنگ کرتے ہیں، اب آپ کریں جلسے، آپ آئیں سڑکوں پہ،
आज हामिद रजा ने बताया कि फैसलाबाद धोबी घाट जलसे के लिए भी इंतजामिया को दरखास्त जमा करवा दी है, लेकिन पीटीआई को मैं समझता हूं कि असम्बलियों से नहीं निकलना चाहिए। असम्बलियों के अंदर रहते हुए जलसा जुलूस करना, रैलीज करना, धरने देना, पूरा मुल्क जाम करना, ये असम्बलियों के अंदर रहकर भी हो सकता है और पीटीआई इसमें काफ़ी महारत भी रखती है। तो देखते हैं कि आइंदा आने वाले दिनों में मजीद क्या होता है। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है, आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।